الرحمن الرحيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أصبحنا على فطرة الإسلام أصبحنا على دين الإسلام أصبحنا على كلمة الإخلاص الحمد لله أصبحنا على دين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم والحمد لله يا رب لك الحمد على نعمة الإيمان وكفى به نعمة ولك الحمد على نعمة القرآن وكفى به نعمة ولك الحمد على نعمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وكفى به نعمة سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله العظيم ونتوب اليه الله اكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله مقربا واصيلا الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحد أحد صمد لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد القوم المهجرين إلى جنات النعيم سيدنا محمد وآله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد أنا أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثروا من الصلاة علي يوم الجمعة حضرت أبو الدرداء رضي الله تعالى عنه اسے روایت ہے آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم میرے اوپر جمعہ کے دن کثرت سے درود بھیجا کرو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله جمعة دن کیوں مجھ پر کثرة درود بھیجو فإنه يوم مشهود تشهده الملائكة اس لیے کہ یہ ایسا مبارک دن ہے کہ ملائکہ اس میں حاضر ہوتے ہیں وَإِنَّ أَحَدًا لَنْ يُصَلِّيَ عَلِيَ إِلَّا عُرِضَتْ عَلَيَّ صَلَاتُهُ اور کوئی بھی مجھ پر درود نہیں بھیجتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم مگر اس کے درود پڑھتے ہی وہ درود مجھ پر پیش کیا جاتا ہے جزا اللہ عنہ سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم قال قلت راوی کہتے ہیں میں نے عرض کیا وبعد الموت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کے اوپر آپ کی وفات کے بعد بھی درود بھیجیں تو آپ پر پیش ہوگا قال ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہاں میرے دنیا سے چلے جانے کے بعد بھی مجھ پر درود بھیجنا اور وہ درود اس وقت بھی میرے اوپر پیش کیا جائے گا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس لیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے زمین کے اوپر حرام کر دیا ہے کہ وہ انبیاء علیہ السلام کے جسموں کو کھائے ان کے اوپر ذرا بھی اثر کرے بالکل نہیں ان کے جسم جیسے دنیا میں محفوظ اور تر و تازہ رہتے ہیں قبر میں جانے کے بعد بھی ان کے اجساد مبارکہ اسی طرح محفوظ رہتے ہیں اللہ تعالی نے زمین کے اوپر یہ حرام کر دیا ہے کہ وہ انبیاء علیہ السلام کے جسم کے اوپر ذرا بھی اثر کرے لہذا نبی اپنے قبروں میں زندہ ہوتے ہیں ایک اور روایت کے اندر ہے فنبی اللہ حی یرزق نبی اپنے قبر میں زندہ ہوتے ہیں اور ان کو رزق بھی دیا جاتا ہے اب رزق سے کیا مراد ہے حضرت شیخ نے اس کے بارے میں پوری تفصیل بیان فرمائی ہے تو بہرحال اس حدیث پاک کے اندر ویسے تو روزانہ ہی جمعہ روزانہ ہی درود شریف پڑھا جاتا ہے پڑھنا بھی چاہیے مگر یہ جمعہ کا مبارک دن اور جمعہ کی مبارک رات وہ تو گزر گئی اب دن ہمارے پاس ہے اور انشاءاللہ اللہ نے زندگی دی تو نیک اس کے بعد والے جمعہ وہ رات بھی ہوگی دن بھی ہوگی جب تک انسان کو
اللہ پاک سے ذکر عطا فرمائے تو روزانہ درود شریف کا معمول بنانا چاہیے، مگر جمعہ کے دن اور زیادہ کچھ نہ کچھ مقدار بڑھا دینی چاہیے، اور اس کے اعتبار سے جمعہ کے دن ہمارے مقدار زیادہ ہو. اللہ کا فضل ہے، اللہ کے کرم میں بھی جو بچوں کا پروگرام ہوتا ہے، بچوں کو درود پاک کی ترغیب دی گئی، الحمدللہ سلم الحمدللہ اس کی برکت سے جو رپورٹ اور جو تعداد ہمارے سامنے آئی ہے چند ویک میں، الحمدللہ لاکھوں کی تعداد میں، ہم سمجھتے ہیں کہ امت اس میں غافل ہے، مگر جب اعمال سامنے آتے ہیں، اللہ کے سامنے تو ہر ایک اعمال ہے، ہمارے سامنے تو کچھ آئے ہیں. اللہ تعالیٰ ان پڑھنے والوں میں خوب اخلاص عطا فرمائے، ان کے گھر والوں نے بھی ان کے ساتھ مل کر پڑھا ہے، ایک ماحول بنا الحمدللہ ماحول بنا ہے، تبھی تو ہزاروں ہزاروں کی تعداد کے اندر ماشاءاللہ درود شریف گھروں سے لکھوایا گیا بتایا گیا، ماحول کے بغیر تو ہو نہیں سکتا. اللہ کا کرم احسان ہے، ان کے فضل سے جو محنت ہوئی تو رب ذو الجلال نے اس محنت ٹوٹی پوری محنت کی برکت سے ایک ماحول پیدا فرمایا، اور جو تعداد ہمارے سامنے آئی ہے ایک ملین کے اوپر الحمدللہ پہنچ گئی، اور اس طرح سے پوری دنیا کے اندر تو کروڑوں ملینوں پر کی تعداد میں درود شریف پڑھا جاتا ہوگا. تو بہرحال اس گئے گزرے زمانے کے اندر بھی ہم سے سب اچھے ہیں، میں ہی سب سے بہتر ہوں، باقی بچے مجھ سے زیادہ درود شریف پڑھ رہا ہے، ان کے گھروں کے اندر درود شریف ہم سے زیادہ پڑھا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ اور برکت عطا فرمائے، اور ماحول بنائے، اور اللہ رب العزت اس کو قائم و دائم رکھے، یہ وقتی چیز نہ بنے بلکہ ہمیشہ زندگی کا ایک معمول بن جائے، ان بچوں کی زندگی میں آیا، ان بچوں کے گھر والوں کی زندگی میں آیا، ان کے متعلقین کی زندگی کے اندر درود شریف زندہ ہوا جمعہ کی برکت سے، اس محنت کی برکت سے. اللہ اس میں اور اخلاص عطا فرمائے، اور استقامت عطا فرمائے، اور جگہ جگہ پوری دنیا کے اندر الحمدللہ یہ ماحول گھروں کے اندر ذکر اذکار کا ہو، تلاوت کا ہو، اور درود شریف کا ہو، دعاؤں کا ہو. اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہر گھر کو ہدایت کا مرکز بنا دے، ہر گھر کے اندر یہ ہدایت کے انوارات کو پھیل پہنچا دے، اور ہماری یہ نئی نسل ہم بچے سمجھ رہے ہیں، اللہ ان بچوں میں اپنے زمانے کے غوث قطب ابدار پیدا فرمائے، محدثین حفاظ قرآن اور متقی اور دیندار اللہ پاک ان بچوں کو بنائے، پوری نسل کو بنائے، اور ہم کو بھی اللہ پاک اس کے فضل سے اپنی رحمت سے نواز دے. تو بہرحال الحمدللہ جمعہ کا مبارک دن ہے، آج بھی انشاءاللہ لوگ پڑھ رہے ہیں، اور زیادہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم کہنے والوں کو بھی سننے والوں کو بھی، سب ایک دوسرے کے دعاؤں کے محتاج، اللہ ہم کو توفیق عطا فرمائے، مجھ کو بھی توفیق دے، آپ کو بھی توفیق دے، اپنی دعا میں ہم سب کو شامل فرمائے. معتکفین ماشاءاللہ ہر مسجد کے اندر ایک ایک دو دو مشورے سے بھی ہے، اللہ ان معتکفین کی برکت سے خیر کے فیصلے فرمائے، ان کی دعاؤں میں ہم امت کو شامل فرما دیں. بہرحال جمعہ کا دن ہے، ہر جمعہ کو تو ہم یہ کہا کرتے تھے رمضان کے دنوں میں خاص طور پر کہ جلدی آؤ جلدی آؤ، مگر آج ماحول کی وجہ سے یہی کہا جا رہا ہے کہ اپنے گھروں میں اعمال کرو، گھروں کے اندر جمعہ کی برکتیں حاصل کرنے کے لیے ایک ماحول بنائے، سورہ کہف ہو، جمعہ کے دن غسل بھی ہو، اور جتنا ہو سکے گھروں کے اندر ایک ماحول بنا کر یہ اعمال زندہ کیے جائیں، تعلیم بھی ہو، شوق بھی پیدا ہو. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے کرم سے، اپنی رحمت سے رمضان کی برکتیں نصیب فرمائے، لیلۃ القدر ہر ایک کو عطا فرمائے، اور رب ذو الجلال اپنے فضل سے، اپنی رحمت سے ہماری اور پوری امت کی مغفرت فرمائے، اور جہنم سے اللہ آزاد فرمائے. یہ عشرہ جہنم سے آزادی کا ہے، رفق من النار کا ہے. اللہ ہم سب کو، ہمارے گھر والوں کو، ہمارے متعلقین کو، جن کا ہم پر حق ہے ان کو، جنہوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ان کو، جنہوں نے ہمارے ساتھ کسی بھی طریقے سے احسان کا معاملہ کیا، ان تمام کو، پوری امت کو اللہ جہنم سے آزادی عطا فرما دے، رب ذو الجلال اپنے کرم کا معاملہ فرمائے. اللہم آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سلام علی عبادہ الذین اصطفا، سلام علی المرسلین. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد منزلہ بقدر مقرب عندک. اللهم رب هذه الدعوة القائمة والصلاة النافعة، صل على محمد وعلى آله رضا لا تسخطوا بعدهم أبدا. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، وارحم محمد وعلى محمد كما صليت وباركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه وأمهات المؤمنين وذريته وآل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وترحم على محمد وعلى آل محمد كما ترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ترحم على محمد وعلى آل محمد كما ترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تحنن على محمد وعلى آل محمد كما تحننت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم سلم على محمد وعلى آل محمد كما سلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى محمد كما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد ربك ورسولك كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد النبي الأمي كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تكون لك الله وله جزاء ولحق جزاء وأعطه الوسيلة والفضيلة والمقام المحمود الذي وعده وجزه عنا ما هو أهله وجزه أفضل ما جازيت عن نبينا قومه ورسولا عن أمته وصل على جميع إخوانه من النبيين والصالحين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل علينا معهم. اللهم بارك على محمد وعلى آل بيته كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك علينا معهم. صلوات الله وصلوات المؤمنين على سيدنا محمد النبي الأمي. اللهم اجعل صلواتك ورحمتك وبركاتك على محمد وعلى محمد كما جعلتها على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلى الله على النبي الأمي. التحيات لله والصلوات الطيبات والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. التحيات الطيبات والصلوات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. التحيات لله الطيبات والصلوات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. التحيات المباركات والصلوات الطيبات لله. سلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. سلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Bismillahi ve billahi ve tahiyyatü lillahi ve salatu tayyibatü ve selamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyhina ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü sallallahu aleyhi ve sellem. أسأل الله الجنة وأعوذ بالله من النار التحيات الزاكيات لله الطيبات الصلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بسم الله وبالله خير الأسماء التحيات الطيبات الصلوات لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وأن الساعة آتية لا ريب فيها السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين اللهم اغفر لي واهدني التحيات الطيبات والصلوات والملك لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته بسم الله التحيات لله الصلوات لله الزاكيات لله السلام على النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين شهدت أن لا إله إلا الله شهدت أن محمدا رسول الله التحيات الطيبات والصلوات الزاكيات لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين التحيات الطيبات والصلوات الزاكيات لله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين التحيات والصلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين التحيات لله الصلوات الطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله بسم الله والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأولاده وأزواجه وذريته وأهل بيته وأصحابه وأنصاره وأشياعه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين بارك وسلم تسليما كثيرا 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 بچوں کی جو تعداد پیش کی گئی ہے آتی رہتی ہے اس کا مقصد صرف حوصلہ افزائی ہے اللہ پڑھنے والوں میں اخلاص عطا فرمائے بچوں کے اندر بھی ان کے گھر والوں کے اندر بھی اللہ کے لیے پڑھنا ہے باقی جو فکر بتلائے گئے ہیں ان کا مقصد معاذ اللہ اپنی ناموری نہ ہو شہرت نہ ہو بلکہ صرف ہماری وجہ سے دوسروں کو بھی شوق پیدا ہو جائے اور ایک ماحول بن جائے بعض مرتبہ اس قسم کی باتوں سے ماحول بنتا ہے بنا ہے الحمدللہ لہذا اس کا مقصد معاذ اللہ کوئی شہرت نہیں ناموری نہیں اور صرف اللہ کا شکر ادا کرنا ہے کہ اللہ رب العزت نے اس ٹوٹی بوٹی محنت کی برکت سے ایک ماحول پیدا فرمایا اللہ اس میں خوب برکت ادا فرمائے اور جتنے بھی درود پڑھے گئے اور پڑھنے والے پڑھ رہے ہیں اور جو کچھ تلاوت ہو رہی ہے اعمال ہو رہے ہیں ان اعمال کی برکت سے اور ان دعاؤں و استغفار کی برکت سے درود وغیرہ کی برکت سے اللہ تعالیٰ پوری امت کے اندر ایک دینداری کا ماحول پیدا فرمائے جو بیماری پھیلی ہوئی ہے جو حالات چل رہے ہیں اللہ ان حالات کو ختم فرمائے اس وبا کو ختم فرمائے جلدی سے جلدی حالات نارمل ہوں اور ہماری مسجد آباد ہو جائے پہلے سے زیادہ ہماری مسجد آباد ہو جائے ہم ابھی سے نیت کریں ہمارے بھائی جو گھروں میں ہیں اس وقت اور مسجد میں آنے کے لیے تڑپ رہے ہیں وہ نیتیں کریں بلکہ جو نہیں آتے تو وہ بھی نیت کریں کہ ہم بھی انشاءاللہ اب تو مسجد میں جائیں گے یہ نعمت جو ہمارے پاس تھی آج مسجد ہونے کے باوجود ہم گھر میں ہیں جانے کے لیے دل تڑپ رہا ہے مگر نہیں پہنچ رہے ہیں لہٰذا جب مسجد کھل جائے اللہ کرے جلدی کھلے ابھی سے تمام حضرات اللہ کے سامنے سچا پکا عہد کریں کہ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اس سے زیادہ مسجد کو ہم آباد کریں گے اس سے زیادہ مسجدوں میں انشاءاللہ اپنا ٹائم لگائیں گے اور دین کی محنت کریں گے تاکہ پورے امت کے اندر نمازوں کا ماحول مسجدوں کے آباد کرنے کا شوق پیدا ہو جائے اللہ وہ ماحول ہم کو نصیب فرمائے جلدی سے جلدی اور جو اعمال ہو رہے ہیں اس میں خوب اخلاص عطا فرمائے اور اس کی برکت دنیا میں بھی گھروں کے اندر بھی ہمارے محلے کے اندر بھی ہمارے معاشرے کے اندر بھی ہر گھر کے اندر دنیا میں بھی ظاہر فرمائے اور آخرت میں اپنی رضا کا اور ہم سب کی ہمارے والدین وغیرہ کی مغفرت کو اور نجات کا ذریعہ بنائے اللہم آمین بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم وعنت الوجوه للحی القیوم یا احد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد
يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا راحم المساكين يا ذا القوة المتين لك الحمد أولا وآخرا ظاهرا وباطنا يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم إننا لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام أنت ربنا نعم الرب ربنا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا اللهم لك الحمد على نعمة الإيمان ولك الحمد على نعمة القرآن ولك الحمد على نعمة سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولك الحمد على هذا الشهر المبارك ولك الحمد على النعم كلها ظاهرها وباطنها قليلها وكثيرها اللهم ما أصبح بي أو مسى بي من نعمة بهذه من خلقك لا فمنك وحدك لا شريك لك لا إله إلا أنت ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله العظيم ونتوب إليه سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله الذي من كل ذنب ونتوب إليه سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله الذي من كل ذنب ونتوب إليه اللهم إننا نستغفرك من كل ذنب ونتوب إليك اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب اللهم نقي قلوبنا من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس اللهم طهر قلوبنا من الكفر والشرك والنفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين ما تخفي الصدور اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم اللهم إنا نسألك اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار نسألك الجنة ونعوذ بك من النار نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم اجعلنا من اتقاي النار اللهم اجعلنا من اتقاي شهر رمضان اللهم اجعلنا من اتقاي شهر رمضان اللهم اجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير اللهم اعتق رقابنا ورقاب ابائنا وامهاتنا ورقاب اولادنا وازواجنا ورقاب اخواننا واخواتنا ورقاب احبابنا ورقاب جميع من أوصانا ورقاب جميع من أحسن إلينا ورقاب جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم من النار اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وارزقنا واجبرنا وعافنا واعف عنا يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا الله أبقى كرم إحسانه أبقى فضله کیا آپ نے بلا استقامت ہم کو ایمان جیسے عظیم شان دولت سے مالا مال فرمایا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا قرآن جیسے عظیم شان کتاب جو آپ کا محبوب کلام ہم کو عطا فرمائی یہ شہر مبارک نصیب فرمایا یا اللہ اتنی ظاہری و باطنی نعمتوں پر ہم آپ کا دل سے شکر ادا کرتے ہیں
اور ان نعمتوں کی کارگزاری میں ہم سے جتنی آج تک ناقدری ہوئی یا اللہ ناشکری ہوئی ان تمام ناقدریوں کو ناشکریوں کو اور یہ نعمتیں یا اللہ گناہوں میں استعمال ہوئی اس سے اللہ ہم آپ کے سامنے توبہ کرتے ہیں اپنی پوری زندگی پر یا اللہ ندامت کے ساتھ انتہائی ندامت کے ساتھ اپنے تمام گناہوں کا اعتراف کرتے ہوئے یا اللہ ہر قسم کے گناہوں کا اعتراف کرتے ہوئے اور وہ گناہ جن کو ہم نے گناہ بھی نہیں سمجھا مگر آپ کی نظر مبارک میں وہ بھی گناہ ہے یا اللہ وما انت علم بھی منا اور جن گناہوں سے آپ ہم سے زیادہ واقف ہیں یا اللہ ان تمام گناہوں سے سچے دل سے معافی مانگتے ہیں یا اللہ معاف فرما دے رمضان مبارک کی برکت سے معاف فرما دیجیے شہر مبارک عشر اخیرہ یا اللہ لیلۃ القدر نصیب فرما لیلۃ القدر کی برکتوں سے ہم میں سے کسی ایک کو بھی محروم نہ فرما امتیوں میں سے کسی ایک کو بھی محروم نہ فرما یا اللہ ہم سب کو جہنم سے آزاد فرما دے ہم سب کو جہنم سے آزادی عطا فرما دے یا اللہ گھروں کے اندر دین کا ماحول پیدا فرما ہماری مسجدوں کے آباد ہونے کی جلدی سے جلدی شکل پیدا فرما جو وبا پھیلی ہوئی ہے بیماری چل رہی ہے اللہ اپنے کرم سے اس بیماری کو ہمارے شہر سے ہمارے ملک سے اور پوری دنیا سے اللہ ختم فرما یا اللہ اس بیماری کو آپ کی قدرت کے ظہور کا ذریعہ بنا کر مسلمانوں کے لیے اہل ایمان کے لیے اور زیادہ استقامت کا ذریعہ بنا اور جو اللہ ایمان سے محروم ہے ان کی ایمان کے ذریعہ بنا دے آپ کی معرفت کا ذریعہ بنا دے یا اللہ آپ کی معرفت کا ذریعہ بن کر ان کے لیے ایمان کے حصول کا ذریعہ بنا دے یا اللہ پوری انسانیت کو ہدایت عطا فرما دے قرآن و سنت کے اوپر ہمیں چلنا آسان فرما دے یا اللہ قرآن و سنت کو ہماری زندگی میں جاری فرما دے ہماری زبانوں میں جاری فرما دے علم نافع عطا فرما عمل صالح مقبول عطا فرما اپنے مقبول اور محبوب بندوں میں ہم سب کو شامل فرما یا اللہ ہم سب کو ولایت صدیقیہ نصیب فرما یا اللہ ہمارے دلوں کے اوپر گناہوں کی وجہ سے جتنے بھی اثرات ہیں داغ و دھبے ہیں یا اللہ اپنے کرم سے ہمارے قلوب کو پاک اور صاف فرما مجلہ فرما مزکہ فرما ہر قسم کے رضائل سے یا اللہ ہمارے قلوب کو پاک اور صاف فرما اور جتنے ایمانی صفات ہیں اخلاق حمیدہ عظیمہ یا اللہ ہماری تربیت فرماتے ہوئے وہ اخلاق ہم کو عطا فرما ہمارے بچوں کو نسلوں کو عطا فرما یا اللہ ہماری تربیت فرما ہم انتہائی کمزور ہیں توبہ کرتے ہیں ارادہ کرتے ہیں مگر نفس شیطان غالب آ جاتا ہے اور بھی جہاں سے وہیں کہیں پہنچ جاتے ہیں یا اللہ ہماری دستگیری فرما ہماری مدد فرما ہماری استقامت کی شکل پیدا فرما ہمارے ایمان کی حفاظت فرما یا اللہ ماحول چاروں طرف سے فتنوں کا ہے اس فتنے کے ماحول کے اندر ہمارے بچے ہماری نسلیں یہ نوجوان بچے اور بچیاں جہاں جہاں جاتے ہیں وہاں جا کر ان کے ایمان کی کس طرح حفاظت ہو سکتی ہے یا اللہ بس آپ ہی ہمارے اور ان تمام نوجوان بچے بچیوں کی ضعیفوں کی مردوں کی عورتوں کے ایمان کی حفاظت فرما ہمارے نسلوں کے ایمان کی حفاظت فرما ہر ایک کو اپنے اپنے وقت پر ہم سب کو اپنے اپنے وقت موجود کے اوپر ایمان پر خاتمہ بالخیر عطا فرما ملت رسول عقائد اہل سنت والجماعت پر خاتمہ عطا فرما تمام مرحومین مرحومات کی بار بار مغفرت فرما یا اللہ جو بیمار ہیں ان سب کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرما یا اللہ جو جس لائن سے پریشان ہے یا اللہ اس کی پریشانی کو پوری دنیا کے اندر امت مسلمہ کی پریشانی کو ختم فرما یا اللہ جو بے روزگار ہیں ان کو حلال پاکیزہ برکت والی روزی عطا فرما جو بے گھر ہیں یا جن کے گھروں کو لوٹ لیا گیا ہے جلا دیا گیا ہے یا اللہ اپنے خزانے غیب سے ان کے گھروں کے تکمیل کی اور مرمت کی اور دوبارہ بن جانے کی شکل پیدا فرما یا اللہ حلال طریقے سے اپنے کرم سے اپنے فضل سے ہماری ہر ضرورت کو پوری فرما حرام سے اور مشتبہ چیزوں سے ہماری پوری پوری حفاظت فرما یا اللہ ایمان کا نور ہمارے قلوب میں داخل فرما قرآن اور حدیث کی جتنی دعائیں ہیں یا اللہ وہ تمام دعائیں ہم مانگتے ہیں اپنے فضل سے قبول فرما یا اللہ ہمارے حبیب صلی اللہ تعالی وسلم نے امت کے لیے جتنا مانگا ہے جب مانگا ہے جس طریقے سے مانگا ہے رو رو کر مانگا ہے سفر میں مانگا حضر میں مانگا الفاظ و مزلف میں مانگا اور آپ ہی جانتے ہیں کہاں کہاں مانگا ہے یا اللہ ان تمام دعاؤں میں ہم سب کو شامل فرما دیں اور آقا صلی اللہ تعالی وسلم نے امت کے لیے جو آنسو بہائے ہیں یا اللہ ان آنسوؤں کا آپ کو صدقہ ان آنسوؤں کے صدقے میں ان آنسوؤں کی برکت سے ہمیں بھی رونا نصیب فرما اور ہمیں بھی آپ صلی اللہ تعالی وسلم کے اوپر قربان ہونے کی یا اللہ ذوق و شوق عطا فرما سنتوں کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما محبتوں کے ساتھ آپ عاصم کی ایک ایک سنت کو ہماری زندگی میں پیدا زندہ کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہماری طرف سے ہمارے آقا ہمارے محبوب سے عاصم کے اوپر کروڑ ہاں کروڑ خاص الخاص صلاۃ السلام نازل فرما مقام وسیلہ عطا فرما
جزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو واهله يا الله قيامت کے میدان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے جامع کوثر حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جواب حمد کے نیچے ہمارا حشر ہو یا اللہ حساب یسیر کا معاملہ ہو جائے اپنے کرم سے دنیا کی مشکلات کو قبر موت کی مشکلات کو بھی آسان فرما قبر کی مشکلات کو بھی آسان فرما اور میدان محشر کی مشکلات کو بھی آسان فرما آپ کے سوا کوئی سہارا نہیں کوئی ملجا ماوا نہیں آپ ہی ہمارے ملجا ماوا ہے سہارا ہے یا اللہ آپ ہمارا سہارا بن جائیے ملجا بن جائیے ہمارے والدین اساتذہ مشائخ کا ملجا ماوا بن کر ان کو اپنی جوار رحمت میں جگہ عطا فرما جو زندہ ہے جن کے والدین یا اللہ ان کو مسرت عطا فرما عافیت و چین و سکون صحت تندرستی عطا فرما یا اللہ ہمیں ان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما اور ماں باپ کو اپنے بچوں کی صحیح تربیت کی توفیق عطا فرما گھر گھر کے اندر دین کو زندہ فرما بچوں میں دینی جذبات پیدا فرما یا اللہ اپنی محبت عطا فرما ایک ایک امتی کے قلب کے اندر اپنی محبت یا اللہ ایسی پیدا فرما دے کہ وہ محبت جوش مار رہی ہو ٹھہرے مار رہی ہو ایسا ایمان کامل عطا فرما آپ کا عشق اور مشاہدہ اور استہزاء اور صفت احسان والی زندگی عطا فرما اے اللہ اپنے کرم سے اپنی رحمت سے جو مانگا ہے اب عطا فرما جو نہیں مانگ سکے اے اللہ حاضرین غائبین کی دلوں کی حاجتیں آپ جانتے ہیں ہر ایک کی حاجت کو اپنے خزانے غیب سے پوری فرما دے ہر ایک کی پریشانیوں کے اندر ان کی مدد فرما یا اللہ ہر ایک کی جو حالت ہو آپ ان کی دعاؤں کی کیفیت ان کی دلوں کی حالت کو جانتے ہیں ان کی ضرورتوں کو ہم سے زیادہ جانتے ہیں بلکہ ہر ضرورت والے کی ضرورت سے آپ ان کی ضرورت کو زیادہ بہتر جانتے ہیں یا اللہ ہماری دنیا اور آخرت کی تمام ضرورتیں پوری فرما ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا الله ہمارے مدارس کی مساجد کی مکاتب قرآنیہ کی حرمین شریفین کی پوری دنیا کے ایک ایک امت کی ایمان کی حفاظت فرما اور یہ مدارس قائم رہے ان کا فیض جاری رہے یا اللہ حالات نارمل ہونے کے بعد یہ تمام مدارس جیسے پہلے جاری ہو ساری سے ان کا فیض چلتا تھا یا اللہ اس سے بہتر طریقے سے جاری ہو جائے یا اللہ غیب سے ان کی شکل پیدا فرما وہ غیب سے ان کی ضرورت کا تکفل فرما یا اللہ اپنی رحمت سے اپنے فضل سے ان تمام انتظامات کو مکمل طریقے سے جاری و ساری فرما یا اللہ اپنی رحمت کا معاملہ فرما دے فضل کا معاملہ فرما دے مسجدوں کے جلدی سے جلدی کھل جانے کی اور آباد ہونے کی شکل پیدا فرما دے اے اللہ جنہوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے جن کا ہم پر حق ہے ان سب کو اپنے کرم سے شایان شان جزائے خیر عطا فرما ایمان کی یا اللہ ایمان کی حفاظت فرما یا اللہ اپنے کرم سے اپنی رحمت سے اپنے فضل سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما اپنے اسماء حسنہ کے صدقے میں قرآن مجید کے صدقے میں یا اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں صحابہ کرام مشائخ عظام اولیاء عظام کے صدقے میں آپ کی عظمت و کبریائی کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما ہماری دل کی زمین کو نرم فرما دیجیے ہمارے دل کی زمین کو زرخیز بنا دیجیے یا اللہ آسمان سے بارش برستی ہے یا اللہ زمین زرخیز ہو جاتی ہے اس کے اوپر پھل و پھول پیدا ہو جاتے ہیں یا اللہ ہمارے دلوں کی زمین کو بھی روحانی بارش جو دین کی باتیں ہوتی ہیں قرآن و سنت کی باتیں ہوتی ہیں جب ہمارے دلوں پر پہنچے تو ہمارے دل اس کے لیے نرم بن جائے اور ہمارے دلوں پر اعمال کے پھل و پھول لگنا شروع ہو جائے یا اللہ ہم کو موت کے وقت میں غسل دیا جائے اور یقیناً غسل دیا جائے گا اللہ ایسی موت عطا فرما کے ہم کو غسل دیا جائے نیک لوگ اپنے مبارک ہاتھوں سے ہم کو غسل دیں نیک لوگ ہم کو ہمارے موت کے وقت میں کلمے کی تلقین کریں کلمہ ہماری زبان پر جاری ہو جائے اور نیک لوگ ہماری جنازے کی نماز پڑھیں اور انہی کے مبارک ہاتھوں سے ہم آپ کے سامنے پیش کر دیے جائیں یا اللہ یقیناً موت آنے والی ہے موت کے آنے سے پہلے پہلے ہر وقت موت کی تیاری کی توفیق عطا فرما ہر وقت آخرت کا استحضار عطا فرما آپ کے سامنے کھڑا ہونے کا خوف عطا فرما اور ولی من خاف مقام ربہ جنتان کا مصداق بنا دے وہ اما من خاف مقام ربہ ونہى النفس عن الہوا والی زندگی نصیب فرما دے یا اللہ خواہشات نفسانی کے پیچھے ہم چل کر اپنی زندگی کو اور اپنی آخرت کو برباد کر دیں اس سے ہماری اور پوری ہماری نسلوں کی اور پوری امت کی حفاظت فرما آپ کا خوف آپ کی خشیت عطا فرما اور آپ کے خوف اور آپ کی خشیت کی برکت سے ایک ایک امتی کو ایک ایک نوجوان کو تنہائیوں میں بھی یا اللہ گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما سچی و پکی توبہ کی توفیق عطا فرما آپ کی ایسی عظیم الشان محبت عطا فرما کہ اس عظیم الشان محبت کی برکت سے آپ کے سامنے ہم سجدہ کرنے والے ہو جائیں محبت والی نمازیں پڑھنے والے ہو جائیں محبت
تلاوت والی تلاوت کرنے والے ہو جائیں, ذہان و خشوع والی ذکر و تلاوت اور ذہان و خشوع والی نمازیں نصیب ہو جائیں. یا اللہ اپنے فضل سے محبت کا بھی کامل درجہ عطا فرما, خشیت کا بھی کامل درجہ عطا فرما. اللہم انا نسألک من خشیتک التي تحول بیننا وبین معاصیك, یا ذا الجلال والاکرام تقبل منا انك انت السميع العلیم, وتب علينا انك انت التواب الرحیم. یا اللہ اپنے کرم سے ہم سب کو مخلصین بندوں میں شامل فرما, دنیا اور آخرت میں ہم کو سجدہ کرنے والوں میں شامل فرما دے, دنیا میں بھی ہم سجدہ کرتے رہیں, اور میدان حشر کے نبی جب آپ کی تجلی ساق کا نزول ہو ہم سب آپ کے سامنے سجدے میں پڑ جائیں, اور اس سجدے کی برکت سے آپ ہمارے لیے جنت کا فیصلہ فرما دیں. اخلاص والے سجدے نصیب فرما, اخلاص والی تلاوت نصیب فرما, اخلاص والا ذکر نصیب فرما, دھیان و محبت والی تلاوت, دھیان و محبت والا ذکر نصیب عطا فرما, ہماری اصلاح فرما دیں. یا اللہ ہماری اصلاح فرما دیں, امت کے وہ نوجوان جو دین کے کاموں میں لگے ہوئے ہیں سب کو قبول فرما, ہمارے علماء, یا اللہ ہمارے اکابر اہل اللہ جو دین کی محنتوں میں لگے ہوئے ہیں تڑپ رہے ہیں امت کے لیے دعائیں کر رہے ہیں, یا اللہ ان کی دعاؤں میں ہم سب کو شامل فرما دیجئے. پورے عالم کے اندر جتنے بھی صلحاء یقیناً شہداء صالحین صدیقین کی جماعت ہر زمانے میں رہتی ہے, یا اللہ ان اہل اللہ کی دعاؤں میں ہم سب کو شامل فرما دے, اور ان کی عمر میں خوب خوب برکت عطا فرما. یا اللہ علامہ خالد محمد جن کا انتقال ہوا ہے, اور جتنے علماء آپ کی رحمت میں پہنچ گئے ہیں ان تمام کے قبروں کے اوپر اپنی رحمتوں کی بارش نازل فرما, ان کی دینی خدمتوں کو قبول فرما, اور ان کو جزائے خیر عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولاساتذتنا ولمشايخنا ولاكابرنا ولصاغرنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات, انك سميع قريب مجيب الدعوات. يا الله جدنا اعتكاف كيا ان جزاه خير عطا فرما, ان کے اعتکاف کو آسان فرما, ان کی دعاؤں میں ہم سب کو شامل فرما. یا اللہ اپنے کرم سے اپنے رحمت سے ان معتکفین کی برکت سے پورے عالم کے اندر خیر کے فیصلے فرما, ہدایت کے فیصلے فرما. ان معتکفین جو آپ کے گھر کے مہمان ہیں, یا اللہ آپ کے در پر آ کر پڑے ہوئے ہیں, ان کی لحاظ رکھتے ہوئے ان کی دعاؤں میں ہم سب کو شامل فرما دیجئے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي, يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, وأنت المستعان وعليك البلاغ, ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا, ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد, واكتب اللهم سترا وسلاما والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والدعاة والدعاء في من أمتك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم, وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين. اللهم آمين آمين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين برحمته.